میرے نبی نے لمبی نماز پڑھی، اللہ نے کہا اتنی لمبی نہیں چاہیے، درمیان درجے کی مشقت میں آئے، اتنی لمبی نہیں چاہیے کہ آپ کے پاؤں پھٹ جائیں، سارا مال خرچ کر دیا، اللہ نے روک دیا، نہیں میرے نبی ایسا نہ کر، سارا نہ خرچ کرے، کچھ بچا کے رکھے، تبلیغ میں زیادہ دکھ اٹھانے لگے اندرونی تو اللہ نے اس سے بھی روک دیا، تبلیغ کریں پر اپنے آپ کو دکھی مت کریں کہ کہیں آپ کا اپنا ہی نہ انتقال ہو جائے، رات کو سونے کا بھی کہا جاگیں، قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا، جاگو بھی صحیح آرام بھی کرو، جاگو بھی صحیح آرام بھی کرو، لیکن جب میرے نبی نے اخلاق میں پرواز دکھائی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا شاباش میرے محبوب شاباش۔